السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل مفتی خالد قاسمی میں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ دارالعلوم دیوبند کی طرف سے یہ لیٹر پیڈ جاری ہوا ہے، اس کے اندر مسلمانوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے، آپ اس کو سماعت فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 21 ربیع الثانی 1442 ہجری میں منعقدہ درجہ علیا کے اساتذہ کرام کی میٹنگ میں طے ہوا تھا کہ شہر دیوبند و اطراف میں اصلاحی پروگراموں کا سلسلہ شروع کیا جائے، جس میں دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ کے بیانات ہوں۔ اس سلسلے میں دفتر اہتمام کی جانب سے ایک کمیٹی برائے اصلاح معاشرہ تشکیل دی گئی ہے۔ کمیٹی نے اپنی میٹنگ میں لائحہ عمل مرتب کر کے رپورٹ پیش کر دی ہے، جس کے مطابق شہر دیوبند اور اطراف میں ہفتہ واری پروگرام منعقد ہوں گے، اور جہاں ممکن ہوگا وہاں درس قرآن و حدیث اور بیان و مسائل کی ہفتہ واری 15 روزہ ماہانہ مجالس منعقد کی جائیں گی۔ کمیٹی پروگراموں اور مجالس کا نظام مرتب کر رہی ہے۔ عموماً یہ پروگرام بعد نماز مغرب ہوں گے اور ہر استاذ ہفتے میں 2 دن خطاب فرمائیں گے، جس کے عنوان بطور نمونہ درج ذیل ہیں۔ ان کے علاوہ بھی کوئی اور اصلاحی عنوان مقامی ضرورت کے مطابق اختیار کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، عظمت صحابہ و اہل بیت۔ نمبر 2، والدین کے حقوق۔ نمبر 3، میراث کی اہمیت و فرضیت۔ نمبر 4، نشہ آور چیزوں کے نقصانات۔ نمبر 5، شادی بیاہ کے رسم و رواج۔ نمبر 6، جہیز تلک اور مہر کی تفصیلات۔ نمبر 7، سود اور حرام مال کی قباحت۔ نمبر 8، حقوق العباد کی اہمیت۔ نمبر 9، زکاة کی اہمیت اور تفصیلات۔ نمبر 10، جوا سٹہ وغیرہ کی قباحت۔ نمبر 11، گناہوں سے اجتناب۔ نمبر 12، نوجوانوں کی ذمہ داریاں۔ نمبر 13، موبائل کا صحیح استعمال۔ تو ناظرین، یہ تھا دارالعلوم دیوبند کی طرف سے جاری کیا ہوا لیٹر پیڈ، جس کے اندر مسلمانوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے، اور باقی جو مدارس ہیں انہیں بھی اس کی روشنی میں اپنا آگے کا سفر طے کرنا چاہیے، اپنا لائحہ عمل طے کرنا چاہیے، تاکہ عوام کے اندر سدھار پیدا ہو۔ اس بارے میں آپ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔